بسم الله الرحمن الرحيم. مهرباني مهرباني. PP 173. میرے شیروں اور شیرنیوں، بہت بڑی تعداد میں یہ میری بہنیں بیٹیاں موجود ہیں، نوجوان موجود ہیں، یوتھ ونگ کے لوگ موجود ہیں، بچے نوجوان موجود ہیں، نواز شریف کے جیالے موجود ہیں یہاں پر. میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں، میرے لیے یہ حلقہ اب میرے لیے بھی نیا نہیں ہے. آپ لوگ نواز شریف سے محبت کرنے والے لوگ ہو، لیکن 2013 میں جب نواز شریف صاحب یہاں سے کھڑے ہوئے اور الیکشن پورے پاکستان میں الیکشن کیمپین کی ذمہ داری اٹھائی،